और इसी तरह की भलाई को हम देखते हैं कि उसी पर
देखकर हम खुश होते हैं कि पीछे में है। इंसान का दिमाग है, दिमाग की तरह हमेशा ये चक्कर चला रहता है, मैं किस तरीके से मामला करूँ, किस तरीके से कुरान की नज़र को हटा करूँ, उस तरीके से कुरान की जमीन को और पैसे को अदर करूँ, और किस तरह रहता है ये अल्लाह बनाता रहता है, ज्यादा से ज्यादा मान मेरे पास दिख रहा है, कोई बात नहीं कि हराम तरीके पर आ रहा है या हराम तरीके पर आ रहा है, ये उसका ईमान जिंदा हो रहा है। इस तरह वो क्या बनती होती है जिस चीज को देखने के लिए वो देखता नहीं है और जिसको देखने के लिए माना क्या वो देखता है उसकी आग करनी होती है। बहुत सारा है कितने साल के ऊपर होगी, अल्हम्दुलिल्लाह 60 साल की उम्र होगी, अभी हाथ में मोतिया नंबर है चश्मा के साथ दिखती है। तो जो इंसान के बदले जो गंदगी है उस
جو آپ کی زندگی
کی اداہرن چاہیے اور آنندہ کی اداہرن چاہیے. چند آدھا کا رولا اس میں لکھتے ہیں آم کا رولا کہ آم کو بلند کی چیزوں سے سجایا کرنے کے لیے ہوتا ہے. بولا ہے ساتھی مارا جی اچھی بات ہے. ایک مسلمان بنا بول رہا ہے تین سے دور ہے لیکن اس نے رولا رکھا ہے یا روزی کا زمانہ ہے اور اس کا خیال نہیں ہے گھر میں درد کرنا ہے اور ٹھنڈا پانی کہتے ہیں you yeah.
اللہ کی محبت. اگر آدمی کے دل میں اپنے رب کی محبت ہے, اپنے پیدا کرنے والے کی محبت ہے, تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ میرا محبوب اس سے ناراض نہ ہو جائے. یہ اس کو ہمیشہ ڈر لگتا ہے کہ میرا محبوب ہے, لہٰذا جو بھی کام کرے گا تو اس کام سے پہلے بھی سوچ لیا کہ اس کام کرنے سے میرا خدا ناراض ہوگا یا ناراض نہیں ہوگا. اگر راضی ہوگا تو اس کام کو کرے گا, اور ناراض ہوگا تو اس کام کو نہیں کرے گا. اس سے آپ کی موت ملے گی,
پہلے یہ جواب دوسرے جبر کہ ہم نے سنا آپ کو کیا ہی آپ نے سوال کرایا کہتا ہے جو بات ہم نے سنی ہے جس پر ہم نے عمل کی موقع عطا فرما جو رکاوٹیں ہیں جو پریشانیاں ہیں شیطان کی رکاوٹیں ہیں نظر کی شرارتیں ان سے اللہ نے ان کی مدد فرما اور اس پر عمل کی مجھے موقع عطا فرما دعا اور دعا کے بعد تیسرا کام ہے بھوکا ارادہ کرنا ہر مومن ہر مومن کا انسان کا ارادہ کرے کہ آج تک ہمارے بوڑھے جیسے گزرے تھے اب ہمیں وہ روزہ رکھنا ہے جو ہم نے سنا ہے ماں اللہ نے جو صحیح بات بتایا اس طرح سے روزہ رکھنا ہے روزہ رکھنا ہے ان شاء اللہ تو کہیں گا ہمارے
زندگی میں ہمارا صحیح ہوتا ہے بس اللہ تعالیٰ بنا ہوتا ہے یہاں ہم کی ہے ایسا Thank you.